हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न उर्दू ज़ुबान में इस्तकबाल है। आज की वीडियो क्लास में हम उर्दू नेट जेआरएफ के प्रीवियस ईयर पेपर को डिस्कस करेंगे। ये पेपर आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि मैं इन वीडियोस में ना सिर्फ आपको क्वेश्चन के आंसर बतलाता हूँ, बल्कि उसके साथ में अदर ऑप्शंस भी आपके साथ में क्लियर करता हूँ। इम्पोर्टेंट फैक्ट्स जो होते हैं वो भी आपके साथ में शेयर कर सकते हैं, ताकि आपके रियल एग्जाम में इसके अलावा भी जो क्वेश्चन फॉर्म किए जाते हैं, जो पॉसिबल क्वेश्चन है वो भी आप आसानी के साथ में सॉल्व कर सकें, और क्वेश्चन से रिलेटेड जो दूसरे क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी आपके सामने पेश करने की कोशिश की जाते हैं, ताकि आपके एग्जाम की एक अच्छी प्रिपरेशन हो सके। इसके अलावा भी अगर आप दूसरे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे उर्दू टीजीटी पीजीटी, और उसके अलावा भी दूसरे उर्दू के कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, या कोई भी ऐसा एग्जाम जिसमें उर्दू से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये वीडियो भी आप सबके लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है। क्योंकि ना सिर्फ ये सारे क्वेश्चन उर्दू नेट जेआरएफ के रियल एग्जाम में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, बल्कि हर उर्दू के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिहाज से ये सारे क्वेश्चन भी आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो क्लास। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको सीखने वाली हैं। कॉपी पेन के साथ में वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा है, उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? ऑप्शन आपके पास है मोहम्मद कुली कुतुब शाह, ऑप्शन बी वली दकनी, ऑप्शन सी गवासी, ऑप्शन डी हाशमी बेजापुरी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी मोहम्मद कुली कुतुब शाह। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2, मज़ाह निगार की हैसियत से कौन मशहूर है? ऑप्शन ए मोहम्मद हुसैन आज़ाद, ऑप्शन बी कृष्णचंद, ऑप्शन सी मौलाना हाली, ऑप्शन डी पतरस बुखारी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी पतरस बुखारी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3, मीर अनीस ने मरसियों के अलावा और किस सिन्फ में तबा आजमाई की? ऑप्शन ए कसीदा, ऑप्शन बी वासोख्त, ऑप्शन डी रुबाई, ऑप्शन सी रुबाई, ऑप्शन डी रेख्ती। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी रुबाई। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने है, कसीदा का सबसे अहम जुज्व कौन सा है? ऑप्शन ए तशबीब, ऑप्शन बी गुरेज, ऑप्शन सी मदह, ऑप्शन डी दुआ। तो बताएं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यानी मदह। मदह कसीदे का सबसे अहम जुज्व है, इसी पर कसीदे की बुनियाद होती है। ये गुरेज और दुआइया के दरमियान की कड़ी है। कसीदा लिखने से मुराद तारीफ करने के हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, पेंशन के लिए कलकत्ते का सफर किस शायर ने किया? ऑप्शन ए इकबाल, ऑप्शन बी फैज, ऑप्शन सी दाव, ऑप्शन डी गालिब। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी गालिब। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6, अलीगढ़ तहरीक किस सदी की तहरीक है? ऑप्शन ए 17वीं, ऑप्शन बी 18वीं, ऑप्शन सी 19वीं, ऑप्शन डी 20वीं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी 19वीं। क्वेश्चन नंबर 7 आपके सामने है, दक्कनी उर्दू में रिज्मिया मसनविया किसने लिखी? ऑप्शन ए गवासी, ऑप्शन बी नुसरती, ऑप्शन सी जुनेदी, ऑप्शन डी तबई। तो बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन बी, यानी नुसरती। अब यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है कि नुसरती की रिज्मिया मसनवी कौन सी है? तो आपका आंसर हो जाएगा अली नामा। नोट कर लेंगे, अली नामा नुसरती की रिज्मिया मसनवी है। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 8 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंद आरियाई जुबानों को माहिरीन लिसानियात ने कितनी अदवार में तकसीम किया है? ऑप्शन ए 2, ऑप्शन बी 3, ऑप्शन सी 4, ऑप्शन डी 5। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी 3। अब ये 3 अदवार कौन कौन से हैं? कदीम हिंद आरियाई दौर 1500 कबल मसीह से 500 कबल मसीह, वस्ती हिंद आरियाई दौर 500 कबल मसीह से 1000 ईस्वी तक, और जदीद हिंद आरियाई दौर 1000 ईस्वी से ता ज़माने हाल। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप नोट कर लेंगे। कदीम हिंद आरियाई, वस्ती हिंद आरियाई
اور جدید ہند آریائی۔ کوشچن نمبر 9 ہے، کس نثری صنف کی نمایاں خصوصیت وحدت تعاثر ہے؟ آپشن اے داستان، آپشن بی ڈرامہ، آپشن سی ناول، آپشن ڈی مختصر افسانہ۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی یعنی مختصر افسانہ۔ کوشچن نمبر 10 آپ کے سامنے ہے، اردو زبان سندھ سے نکلی ہے، یہ نظریہ کس نے پیش کیا ہے؟ آپشن آپ کے پاس ہیں، آپشن اے محمود شیرانی، آپشن بی سید سلیمان ندوی، آپشن سی محی الدین قادری زور، آپشن ڈی نصیر الدین ہاشمی۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی یعنی سید سلیمان ندوی۔ اردو زبان سندھ سے نکلی ہے، یہ کس کا نظریہ ہے؟ سید سلیمان ندوی کا۔ کوشچن نمبر 11 ہے، اقبال کے علاوہ سیالکوٹ میں پیدا ہونے والے مشہور شاعر کون ہیں؟ آپشن اے نون میم راشد، آپشن بی اختر الایمان، آپشن سی فیض احمد فیض، آپشن ڈی میرا جی۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی یعنی فیض احمد فیض۔ فیض احمد فیض سیالکوٹ میں کب پیدا ہوئے؟ 1911 عیسوی میں۔ آپ کا پورا نام کیا ہے؟ فیض احمد فیض۔ آپ کا تخلص کیا تھا؟ فیض۔ کوشچن نمبر 12 آپ کے سامنے ہے، موسٹ امپورٹنٹ کوشچن، سیف الملوک و بدیع الجمال کس کی مصنوعی ہے؟ آپشن اے نصرتی، آپشن بی غواسی، آپشن سی وجہی، آپشن ڈی ہاشمی۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی یعنی غواسی کی یہ مصنوعی ہے۔ مصنوعی کا نام کیا ہے؟ سیف الملوک و بدیع الجمال۔ ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 13، ویری امپورٹنٹ کوشچن، مصنوعی سحر البیان کس بحر میں لکھی گئی ہے؟ بحر متدارک، بحر متقارب، آپشن سی مسمن، آپشن ڈی حز۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی یعنی بحر متقارب۔ اب کوشچن یہاں پہ بن سکتا ہے، بہت ایزی کوشچن ہے، آپ سب کو آئی ہوپ آنسر بھی پتا ہوگا کہ مصنوعی سحر البیان کس کی تخلیق ہے، تو آپ کا آنسر ہو جائے گا میر حسن۔ ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 14، ویری امپورٹنٹ کوشچن، ہماری شاعری کس کتاب کے جواب میں لکھی گئی؟ آپشن اے آب حیات، آپشن بی تاریخ ادب اردو، آپشن سی اردو شاعری پر ایک نظر، آپشن ڈی مقدمہ شعر و شاعری۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی یعنی مقدمہ شعر و شاعری۔ اب یہاں پہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مقدمہ شعر و شاعری کس کی تصنیف ہے؟ تو نوٹ کر لیجئے گا، مولانا الطاف حسین حالی۔ اور دوسری تصنیف جو یہاں پہ ہماری شاعری، یہ کس کی تصنیف ہے؟ اس کے مصنف کون ہیں؟ مسعود حسن رضوی ادیب۔ نوٹ کر لیں گے، یہ ساری چیزیں آپ کو کسی بھی جگہ ایک ساتھ ملنی مشکل ہیں۔ مقدمہ شعر و شاعری کس کی تصنیف؟ مولانا الطاف حسین حالی۔ ہماری شاعری کس کی تصنیف؟ مسعود حسن رضوی ادیب۔ ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 15، کہ شاعر نے کوئی قصیدہ نہیں لکھا؟ آپشن اے سودا، آپشن بی غالب، آپشن سی درد، آپشن ڈی مصحفی۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی یعنی درد۔ ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 16، غبار خاطر کے خطوط مولانا آزاد نے کس کے نام لکھے ہیں؟ آپشن اے مہاتما گاندھی، آپشن بی حکیم اجمل خان، آپشن سی حبیب الرحمان خان شیروانی، آپشن ڈی نواب محسن الملک۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی یعنی حبیب الرحمان خان شیروانی۔ حبیب الرحمان خان شیروانی۔ اب یہاں سے کوشچن اور بھی ایگزام میں پوچھا گیا ہے کہ غبار خاطر کیا ہے؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے خطوط کا مجموعہ۔ کس کی خطوط کا مجموعہ ہے؟ مولانا آزاد کے۔ اس میں وہ خطوط شامل ہیں جو مولانا آزاد نے احمد نگر جیل میں قید 10 اگست 1942 سے لے کر جون 1945 کے دوران لکھے تھے۔ اگلا کوشچن ہے کوشچن نمبر 17، عود ہندی ان میں سے کیا ہے؟ آپشن اے شاعری کا مجموعہ، آپشن بی خطوط کا مجموعہ، آپشن سی تاریخ کی کتاب، آپشن ڈی روزنامچہ۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی یعنی خطوط کا مجموعہ۔ اب یہاں پہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ خطوط کا مجموعہ ہے، یہ کس کی خطوط کا مجموعہ؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا مرزا غالب۔ ایک چیز اور بھی نوٹ کر لیں گے کہ عود ہندی مرزا غالب کے خطوط کا پہلا مجموعہ ہے، بہت امپورٹنٹ لائن نوٹ کر لیں گے، عود ہندی مرزا غالب کے خطوط کا پہلا مجموعہ ہے۔ ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 18 آپ کے سامنے ہے، دارالمصنفین کی بنیاد کس نے ڈالی؟ آپشن اے مولانا شبلی، آپشن بی اکبر الہ آبادی، آپشن سی سر سید احمد خان، آپشن ڈی
محسن الملک. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن اے مولانا شبلی نعمانی. کوشچن نمبر 19 ہے کون سی چیز انشائیے کو مقالے سے الگ کرتی ہے؟ آپشن اے انداز کا بے تکلف اور بے ساختہ ہونا. آپشن بی مفکرین کے حوالے. آپشن سی آپ کے سامنے ہے اشعار کا استعمال. آپشن ڈی فارسی و عربی الفاظ کا کثرت سے استعمال. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی یعنی اشعار کا استعمال. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 20. کوشچن نمبر 20 آپ کے سامنے ہے ماورا کس کا شعری مجموعہ ہے؟ آپشن آپ کے پاس ہیں اختر الایمان، نون میم راشد، فیض احمد فیض، حفیظ جالندھری. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی یعنی نون میم راشد. نون میم راشد. اچھا یہاں یہ چیز تو کلیئر ہو گئی کہ ماورا جو شعری مجموعہ ہے یہ ہے نون میم راشد کا. ایک چیز اور بھی نوٹ کر لیں گے، یہ نون میم راشد کا پہلا شعری مجموعہ ہے جو 1942 میں شائع ہوا. اب دو کوشچن یہاں سے بن سکتے ہیں کہ نون میم راشد کس کا شعری مجموعہ ہے، ماورا کس کا شعری مجموعہ ہے؟ نون میم راشد کا. اس کی سن تصنیف کیا ہے؟ 1942 عیسوی. اگلا کوشچن ہے کوشچن نمبر 21. منٹو کے کس افسانے پر فحش نگاری کا مقدمہ چلا؟ آپشن اے ہتک، آپشن بی نعرہ، آپشن سی ٹھنڈا گوشت، آپشن ڈی بابو گوپی ناتھ. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی یعنی ٹھنڈا گوشت. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 22. نظم حسین اور انقلاب کس کی تخلیق ہے؟ آپشن اے فیض احمد فیض، آپشن بی جوش ملیح آبادی، آپشن سی مخدوم محی الدین، آپشن ڈی علی سردار جعفری. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی یعنی جوش ملیحہ بادی. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 23. یوں کرسی زر پر ہے تیری جلوہ نمائی، جس طرح کی مصحف ہو سر رحل طلائی. یہ شعر کس صنف سخن سے تعلق رکھتا ہے؟ آپشن اے غزل، آپشن بی قصیدہ، آپشن سی مثنوی، آپشن ڈی مرثیہ. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی یعنی قصیدہ. اب یہاں پہ سوال پیدا ہوتا ہے یہ کس کے قصیدے کا شعر ہے؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا شیخ ابراہیم ذوق. نوٹ کر لیجئے گا شیخ ابراہیم ذوق. انہیں کو ہم انہیں خاقانی ہند کے خطاب سے بھی نوازا گیا تھا. ایگزام میں کوشچن آ چکا ہے کہ خاقانی ہند کے خطاب سے کس شاعر کو نوازا گیا؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا شیخ ابراہیم ذوق. کس نے نوازا تھا؟ اکبر شاہ ثانی نے. کوشچن نمبر 24 ہے نظم دریچے کے قریب کس کی تخلیق ہے؟ آپشن اے نون میم راشد، آپشن بی فیض احمد فیض، آپشن سی میرا جی، آپشن ڈی عبدالعزیز خالد. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن اے یعنی نون میم راشد کی جو یہ ہے نظم ہے. اب یہاں پہ میں کچھ کوشچن آپ سے پوچھنا، آپ اس کے آنسر بتائیے گا. جیسے ماورا کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا نون میم راشد. ایران میں اجنبی کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تو بھی آپ کا آنسر ہو جائے گا نون میم راشد. لا انسان کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تب بھی آپ کا آنسر ہو جائے گا نون میم راشد. گمان کا ممکن کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تب بھی آپ کا آنسر ہو جائے گا نون میم راشد. تو نوٹ کر لیجئے گا ماورا، ایران میں اجنبی، لا انسان، گمان کا ممکن، یہ سبھی نون میم راشد کے شعری مجموعے ہیں. کوشچن نمبر 25 آپ کے سامنے ہے نواب مرزا کس کا لقب ہے؟ آپشن اے غالب، آپشن بی ذوق، آپشن سی داغ، آپشن ڈی مومن. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی یعنی داغ. داغ دہلوی کا لقب ہے. کوشچن نمبر 26 ہے اسد کے شاعر کا ابتدائی تخلص تھا؟ آپشن اے انیس، آپشن بی غالب، آپشن سی انشا، آپشن ڈی مصحفی. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی یعنی غالب. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 27 نواب رائے کے نام سے کس نے افسانے لکھے ہیں؟ آپشن اے کرشن چندر، آپشن بی بیدی، آپشن سی پریم چند، آپشن ڈی رامانند ساگر. تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی یعنی پریم چند. اب یہاں پہ ان کے تعلق سے میں کوشچن آپ سے پوچھ رہا ہوں افسانوی مجموعہ سوز وطن کب شائع ہوا؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا 1908 عیسوی. اور یہ کس کا افسانوی مجموعہ ہے سوز وطن؟ منشی پریم چند. کوشچن نمبر 28 ہے آثار السنادید میں
किस शहर की तारीखी इमारतों का जिक्र किया गया है या तज़किरा किया गया है? ऑप्शन ए गोलकुंडा, ऑप्शन बी अलीगढ़, ऑप्शन सी आपके सामने है दिल्ली, ऑप्शन डी भोपाल। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी दिल्ली। आसारुस सनादीद में दिल्ली की तारीखी इमारतों का तस्करा है। इसकी इशाअत 1846 ईस्वी में हुई। ये सर सैयद की तसनीफ है। क्वेश्चन नंबर 29 है, गंजे फरिश्ते का मुसन्निफ कौन है? ऑप्शन ए इब्न सफ़ी, ऑप्शन बी रशीद अहमद सिद्दीकी, ऑप्शन सी पतरस बुखारी, ऑप्शन डी सआदत हसन मंटू। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी सआदत हसन मंटू। अब यहाँ पे क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, बताइएगा सआदत हसन मंटू के पहला खाकों का मजमुआ कौन सा है? मंटू का पहला खाकों का मजमुआ कौन सा है? तो आपका आंसर हो जाएगा गंजे फरिश्ते। नोट कर लीजिएगा, गंजे फरिश्ते ये मंटू का पहला खाकों का मजमुआ है। ये कब शाये हुआ? 1952 ईस्वी में। कब शाये हुआ? 1952 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 30 है, कौन सी सिंफ कौन सी सिनफ सुखन दास्तान से करीब है? ऑप्शन ए मसनवी, ऑप्शन बी मरसिया, ऑप्शन सी वासोख्त, ऑप्शन डी कसीदा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी मसनवी। क्वेश्चन नंबर 31 है, किस अदीब के खतूत में इंशाई की झलक मिलती है? ऑप्शन ए मेहदी इफादी, ऑप्शन बी सर सैयद अहमद खां, ऑप्शन सी अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन डी शिबली नौमानी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी अबुल कलाम आज़ाद। क्वेश्चन नंबर 32 है, मखज़न नुकात किसकी तसनीफ है? ऑप्शन ए महर, ऑप्शन बी कायम, ऑप्शन सी मुसहफ़ी, ऑप्शन डी शयुफ्ता। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कायम चांद पूरी कि ये तसनीफ है। क्वेश्चन नंबर 33 है, फसाने अजायब में किस शहर की तहजीब मिलती है? ऑप्शन ए लखनऊ, ऑप्शन बी दिल्ली, ऑप्शन सी हैदराबाद, ऑप्शन डी भोपाल। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी लखनऊ। फसाने अजायब किसकी तसनीफ है? तो आपका आंसर हो जाएगा रजब अली बेग सुरूर। नोट कर लीजिएगा, रजब अली बेग सुरूर। क्वेश्चन नंबर 34 है, ज़मानी एतबार से सही जोड़ की निशानदेही कीजिएगा। ऑप्शन ए मीरा जी नुसरती आबरू मीरा जी, ऑप्शन बी मीरा जी नुसरती मीरा जी आबरू, ऑप्शन सी आबरू मीरा जी नुसरती मीरा जी, ऑप्शन डी नुसरती मीरा जी आबरू मीरा जी। तो बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी मीरा जी नुसरती आबरू मीरा जी। ये मीरा जी जो है ये हैं मीरा जी शमशुल अशाक। तो कंफ्यूज नहीं होएगा मीरा जी और मीरा जी में। मीरा जी हैं मीरा जी शमशुल अशाक नुसरती। आबरू का असल नाम क्या है? नजमुद्दीन शाह मुबारक। आबरू का असल नाम क्या है? नजमुद्दीन शाह मुबारक। मीरा जी का असल नाम क्या है? मोहम्मद सनाउल्लाह। मोहम्मद सनाउल्लाह। और आपका तखल्लुस क्या था? साहिरी। नोट कर लेंगे, मीरा जी का तखल्लुस क्या था? साहिरी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, किस जुमरे का ताल्लुक मुख्तसर अफसाने से है? ऑप्शन ए गबन नशेब चांदनी बेगम तिलिस्मे ख्याल, ऑप्शन बी कफन अपने दुख मुझे दो लिहाफ जिंदगी के मोड़ पर, ऑप्शन सी निर्मला नदी शिकस्त ख्यालिस्तान, ऑप्शन डी एक चादर मैली सी उदास नस्लें काली शलवार दो बैल। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कफन अपने दुख मुझे दो लिहाफ जिंदगी के मोड़ पर। ये सभी मुख्तसर अफसाने हैं। अब क्वेश्चन पैदा होता है कि कफन किसका मुख्तसर अफसाना है? नोट कर लेंगे, मुंशी प्रेमचंद का। अपने दुख मुझे दो किसका अफसाना है? राजन सिंह बेदी का। लिहाफ किसका अफसाना है? असमत चौथाई का। और लास्ट है जिंदगी के मोड़ पर किसका अफसाना है? कृष्ण चंद्र। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 36 है, इनमें कौन नक्काद नहीं है? एहतशाम हुसैन, अल्ताफ हुसैन, काजी अब्दुल वदूद, मजनू गोरखपुरी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी यानी काजी अब्दुल वदूद नक्काद नहीं है बल्कि ये मुहक्किक है। नोट कर लेंगे, काजी अब्दुल अदीद काजी अब्दुल वदूद मुहक्किक है, नक्काद नहीं है। क्वेश्चन नंबर 37 है, इनमें कौन ड्रामा निगार नहीं है? ऑप्शन आपके पास हैं मोहम्मद हसन, प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब, ऑप्शन सी इम्तियाज अली ताज, ऑप्शन डी हयातुल्लाह अंसारी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी हयातुल्लाह अंसारी। हयातुल्लाह अंसारी ड्रामा निगार नहीं है बल्कि
یہ ناول نگار ہیں، افسانہ نگار ہیں اور تنقیدی مضامین کی وجہ سے یہ پہچانے جاتے ہیں۔ کوشچن نمبر 38 آپ کے سامنے ہے، زمانے کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ آپشن اے غزل، ناول، داستان، انشائیہ۔ آپشن بی ناول، غزل، داستان، انشائیہ۔ آپشن سی داستان، غزل، ناول، انشائیہ۔ آپشن ڈی غزل، داستان، ناول، انشائیہ۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، یعنی غزل، داستان، ناول، انشائیہ۔ کوشچن نمبر 39 ہے، ویری امپورٹنٹ کوشچن ہے، صحیح مصرع کی نشاندہی کیجیے۔ کون جیتا ہے تیرے زلف کے سر ہونے تک؟ آپشن بی کون جیتا ہے میاں زلف کے سر ہونے تک۔ آپشن سی جی سکا کون تیری زلف کے سر ہونے تک۔ آپشن ڈی کون جیتا ہے بھلا زلف کے سر ہونے تک۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن اے، یعنی کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک۔ یہ مصرع کس کا ہے؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا مرزا غالب۔ کوشچن نمبر 40 ہے، شعر مکمل کیجیے۔ چشم ہو تو آئینہ خانہ ہے در، منہ نظر آتے ہیں۔ آپشن اے دیواروں کے بیچ، آپشن بی آئینوں کے بیچ، آپشن سی گلزاروں کے بیچ، آپشن ڈی دروازوں کے بیچ۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہے آپشن اے، یعنی دیواروں کے بیچ۔ یہ کس کا شعر ہے؟ چشم ہو تو آئینہ خانہ ہے در، منہ نظر آتے ہیں دیواروں کے بیچ۔ نوٹ کر لیجئے گا، یہ شعر میر تقی میر کا ہے۔ کوشچن نمبر 41 ہے، شعر کو مکمل کیجئے۔ دیکھ تو دل کی جان سے اٹھتا ہے، یہ دھواں کہاں سے اٹھتا ہے؟ میں نے آنسر بھی آپ کو بتلا دیا، تو یہاں پہ کریکٹ آنسر آپ کا جو ہو جائے گا وہ ہوگا آپشن ڈی، یعنی کہاں سے۔ اب بتائیے گا یہ شعر کس کا ہے؟ تو یہ بھی شعر جو ہے میر تقی میر کا شعر ہے۔ کوشچن نمبر 42 موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے، مغربی ہندی کی کتنی بولیاں ہیں؟ آپشن اے 3، 4، 5، 6۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی، یعنی 5۔ اب مغربی ہندی میں شامل 5 بولیاں کون کون سی ہیں؟ نوٹ کر لیجئے گا، بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن، یہاں سے کوشچن فارم کی جاتے ہیں۔ نمبر 1 ہریانوی، کھڑی بولی، برج بھاشا، قنوجی، بندیلی۔ ایک بار پھر سے ریپیٹ کر رہا ہوں، ہریانوی، کھڑی بولی، برج بھاشا، قنوجی، بندیلی۔ کوشچن نمبر 44 ہے، کون سا بیان درست ہے؟ آپشن اے اردو کی پہلی مثنوی کتب مشتری ہے۔ آپشن بی آپ کے سامنے ہے، امراؤ جان ادا اردو کا پہلا ناول ہے۔ آپشن سی نکات الشعراء اردو کا پہلا تذکرہ ہے۔ آپشن ڈی دکنی اردو کی پہلی نثری کتاب کربل کتھا ہے۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی، یعنی نکات الشعراء اردو شاعروں کا پہلا تذکرہ ہے۔ نکات الشعراء اردو شاعروں کا پہلا تذکرہ ہے۔ اب بتائیے گا کہ نکات الشعراء کس کی تخلیق ہے؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا میر تقی میر۔ نکات الشعراء کس کی تخلیق ہے؟ میر تقی میر۔ کوشچن نمبر 43 یہاں پہ چھوٹ گیا، اس کو میں پھر سے ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ تحریک آزادی میں کس اردو ادیب نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے؟ آپشن اے سید سلیمان ندوی، آپشن بی عبد الماجد دریابادی، آپشن سی محمد حسین آزاد، آپشن ڈی مولانا ابوالکلام آزاد۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، یعنی مولانا ابوالکلام آزاد۔ کوشچن نمبر 44 کا کیا آنسر تھا؟ تو آپ کا آنسر تھا نکات الشعراء اردو شاعروں کا پہلا تذکرہ ہے، یعنی آپشن سی آپ کا کریکٹ آنسر تھا۔ کوشچن نمبر 45 ہے، اس میں سے کس بولی کا تعلق مغربی ہندی سے نہیں ہے؟ کوشچن کو بہت دھیان سے پڑھنا جس میں نہیں ورڈ آتا ہے۔ آپشن اے کھڑی بولی، آپشن بی قنوجی، آپشن سی پالی، آپشن ڈی ہریانوی۔ تو ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ مغربی ہندی میں کون کون سی بولیاں شامل ہیں، تو یہاں پہ جو بولی شامل نہیں وہ ہے آپشن سی، یعنی پالی۔ کوشچن نمبر 46 ہے، ان میں تبعزات داستان کون سی ہے؟ آپشن اے سبرس، آپشن بی باغ و بہار، آپشن سی رانی کیتکی کی کہانی، آپشن ڈی قصہ مہر افروز و دلبر۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن سی، یعنی رانی کیتکی کی کہانی۔ یہ تبعزات داستان ہے۔ سبرس کس کی تصنیف ہے؟ ملا وجہی۔ باغ و بہار میر امن دہلوی، رانی کیتکی کی کہانی انشاء اللہ خان انشا، قصہ مہر افروز و دلبر عیسوی خان بہادر۔ کوشچن نمبر 47 ہے، دکنی شعراء میں موضوعات کا تنوع کس کے ہاں زیادہ ہے؟ آپشن اے ولی دکنی، آپشن بی محمد قلی قطب شاہ، آپشن سی نصرتی، آپشن ڈی غواسی۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن بی، یعنی محمد قلی قطب شاہ۔ کوشچن نمبر 48 ہے، دکن کا وہ کون سا شاعر ہے جسے حاسدوں نے شہید کیا؟ آپشن اے غواسی، مقیمی، جنیدی، نصرتی۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن ڈی، یعنی نصرتی۔ کوشچن نمبر 49 ہے،
किस मुस्तशरिक ने उर्दू कवायद और लुगत पर आला दर्जा की किताबें लिखी? ऑप्शन ए गारसान तदासी, ऑप्शन बी गिलक्राइस्ट, ऑप्शन डी लॉर्ड वेलेस्ली, ऑप्शन डी कर्नल हॉलराइट। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी गिलक्राइस्ट। इनकी कुछ अहम किताबें जो मैं आपको बतला दे रहा हूँ, नोट कर लेंगे, जो किसी भी एग्जाम का पार्ट बन सकती हैं। जैसे इनकी किताब है अंग्रेजी हिंदुस्तानी लुगत, इनकी ये पहली तसनीफ है। क्या नाम है? अंग्रेजी हिंदुस्तानी लुगत। ये गिलक्राइस्ट की पहली तसनीफ है। इसके अलावा हिंदुस्तानी जुबान के कवायद उर्दू सर्फ व नहव की बेहतरीन किताब है। बयाज़ हिंदी में फोर्ट विलियम कॉलेज के मुसन्निफिन के कलाम व नस्र का इंतखाब शामिल है। इसके अलावा भी इनकी और भी किताबें हैं, जैसे मशरकी ज़ुबानदान, फ़ारसी अफ़आल का नज़रिए जदीद, रहनुमाए उर्दू, अमली खाका, हिंदी अरबी आयना, हिंदवी दास्तान गो और हिंदुस्तानी बोलचाल वगैरह। ये इनकी कुछ अहम तसानीफ़ है, जिनमें दो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अंग्रेज़ी हिंदुस्तानी लुगत, ये इनकी पहली तसनीफ़, दूसरी जो है हिंदुस्तानी ज़ुबान के कवायद। ये दो किताबें आप ज़रूर नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 50 है, किस मुसन्निफ की कहानियों में जद्दोजहद आज़ादी की झलकियाँ मिलती हैं? ऑप्शन ए राजन सिंह बेदी, ऑप्शन बी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन सी प्रेमचंद, ऑप्शन डी जोगेंद्र पाल। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी मुंशी प्रेमचंद। इस तरह से आज की वीडियो क्लास में हमने उर्दू नेट जेआरएफ के प्रीवियस ईयर पेपर को कंप्लीट सॉल्व किया और उसके साथ में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और ऑप्शन को क्लियर करने की कोशिश की। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप किसी भी उर्दू कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।